السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین، بدن کی سلامتی کے لیے روزانہ یہ چار کلمات پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ میں پڑھتا ہوں، آپ بھی میرے ساتھ ساتھ پڑھئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم عافینی فی بدنی، اے اللہ مجھے میرے جسم میں عافیت دے۔ دوسری دعا ہے، اللہم عافینی فی سمعی، ترجمہ، اے اللہ مجھے میرے کانوں میں عافیت دے۔ تیسری دعا، اللہم عافینی فی بصری، اے اللہ مجھے میری آنکھوں میں عافیت دے۔ چوتھی دعا، لا الہ الا انت، تیرے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں۔